अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम इन बादाधारा व्लॉग्स। तो जी मैं 9 बजे सो गई थी और 12 बजे मैं जागी और अब तकरीबन 1 बज रहा है। मैं रात के 1 बजे जो है वो वीडियो बना रही हूँ। 3 दिन हो गए हैं मुझे अपनी लाइफ स्टोरी आप सबके साथ शेयर किए हुए और मुझे बहुत ज़्यादा प्यार मिला, बहुत मोहब्बत मिली, बहुत सपोर्ट मिली। सबका बेतहाशा शुक्रिया। जितना शुक्रिया अदा करूँ उतना कम है। यकीन करें वीडियो अपडेट करने के 2 दिन तक लगातार मुझे रात को 12 बजे 1 बजे तक जो है वो कॉल्स आती थी। ख़वातीन रो रही थी। कुछ ख़वातीन जो हैं उन्होंने वेलफेयर पेज पे जाके मेरा नंबर लिया और वहाँ से मुझे कॉल्स की। वो सिस्कियाँ भर रही थी, उनसे बात नहीं हो रही थी। मुझे उस टाइम बहुत रोना आ रहा था लेकिन मैं रो नहीं पा रही थी, मेरे आंसू ही नहीं निकल रहे थे। शायद मैं इतना रो चुकी हूँ कि मुझे अब अपने हाल पे रोना नहीं आता। मैं इस चीज़ को ये बस कहूँगी इतना आप लोगों से कि देखें, अगर तो उन सारी उस सब सिचुएशन जो मुझ पर गुजरी उसमें मैं अपने रब के बहुत दूर चली गई होती ना, तो मुझे मेरा रोना बनता था। लेकिन मैं इतने करीब आ गई हूँ कि मुझे खुशी का तो रोना आता है लेकिन गमी से रोना नहीं आता। मुझे उस टाइम उस वीडियो पर मुझे बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे, तो मैं सोच रही थी मैं अगली वीडियो किस पे बनाऊँगी। लेकिन चूँकि मेरी मामा की तबीयत बहुत ख़राब रही, आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि उनके लिए दुआ कीजिएगा ख़ास। और मेरी भी तबीयत थोड़ी सही नहीं थी, गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी, तो जिस वजह से मैं वीडियो वगैरह बिल्कुल भी नहीं बना पा रही थी। लेकिन फिर मैंने सोचा कि नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर ही दूंगी। तो सवालों और जवाबों का ये सिलसिला स्टार्ट करते हैं। जितने लोगों ने भी मुझसे जो कुछ पूछा, मैंने सारों के मैसेजेस, 2 दिन के लगातार मैसेजेस और कॉल्स के बाद ना 6 सवाल जो हैं वो लिखे कॉपी पे। राइटिंग मेरी बहुत गंदी। 6 सवाल मैंने लिखे हैं और आज इन 6 सवालों के आपको मैं आंसर दूँगी। पहला सवाल, और ये सवाल तकरीबन मुझसे ना 100% लोगों ने पूछा। हम जानते थे कि तुमने बहुत कुछ बर्दाश्त किया लेकिन हमें मालूम नहीं था कि तुम इतनी स्ट्रॉन्ग हो। तो देखिए जब हम छोटे होते हैं ना, हम बच्चे होते हैं, तो हमारा कोई ना कोई आइडियल होता है और हम उसको कॉपी करने की कोशिश करते हैं, हम उससे सीखने की कोशिश करते हैं, हम उसको ना उसका अक्स बनने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो मेरी मदर जो है वो, अगर मैं कहूँ तो मेरी मदर वो हस्ती हैं मेरे लिए जिनको मैंने कॉपी करने की कोशिश की। और मैं कॉपी पेस्ट तो नहीं कर सकी, अपना परफेक्ट तो नहीं दे सकी, लेकिन मैंने हर मुमकिन कोशिश की कि मैं उनको कॉपी करूं। और मेरी लाइफ में कभी कुछ होता ना तो मैं सोचती होती हूँ अक्सर कि अगर मेरी मम्मा यहाँ पे होती तो वो क्या करती। और फिर मुझे पता होता है कि उन्होंने क्या करना। मैं कहती हूँ कभी कभार हम मम्मा से भी बात कर रहे हो, किसी के बारे में कुछ कह दें कि मम्मा उसने फ़लाँ बंदे ने ऐसे किया था, तो फिर हम साथ ही कहते हैं हमें पता है अब आप कहेंगी कि नहीं फूल दरगुजर से काम लो, अल्लाह पे छोड़ दो। मुझे लगता है कि इसका क्रेडिट जो है, मुझे लगता नहीं बल्कि यकीनन इसका क्रेडिट जो है अल्लाह के बाद, उसके महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद और उनके प्यारों के बाद मेरी मदर तक जाता है। क्योंकि हम प्रैक्टिकली जिससे सीख रहे होते हैं, जिससे देख के सीख रहे होते हैं ना, वो मेरी लाइफ में मेरी मदर थी। उन्होंने बहुत कुछ बर्दाश्त किया। मैं बस इतना कहना चाहूँगी, शायद जिससे आप लोग मेरी बात समझ लें, कि मैं कहती हूँ कि कौन सा जुल्म है जो मेरी मदर ने बर्दाश्त नहीं किया। तो उनसे मैंने ये सब कुछ सीखा। दूसरा क्वेश्चन था, तुमने कभी कुछ बताया नहीं, तुमने कभी कुछ शो नहीं किया, तुमने बताया ही नहीं कि तुमने इतना कुछ सहा। और ये क्वेश्चन मेरी आपी से भी बहुत से लोगों ने किया कि बाज़ला ने कभी शो ही नहीं किया कि इतना कुछ हुआ उसकी लाइफ में, या तुम लोगों ने शो नहीं किया कि बाज़ला ने इतना कुछ सहा। देखिए, मेरे साथ अल्लाह है और अल्लाह मेरी ज़ात के लिए काफ़ी है। जब अल्लाह मेरी ज़ात के लिए काफ़ी है तो फिर मैं उसकी मखलूक के साथ क्यों शेयर करूं, मैं अपने रब के साथ क्यों ना शेयर करूं, है ना ऐसी बात। तो फिर मैं मालिक से शेयर करती थी, मैं मखलूक से शेयर नहीं करती थी। हाँ, मखलूक में मैं अपनी मदर से शेयर करती, इवन दैट मैं अपनी आपी से भी इतनी जल्दी शेयर नहीं करती बात जितनी जल्दी मैं अपनी मम्मा से शेयर करती हूँ। और मेरा तरीका ये है कि लाइफ में मुझे कभी भी लगता है ना कि मुझे उस चीज़ से दुख हुआ है या मुझे उस चीज़ ने दुख पहुँचाया है, तो मेरा एक तरीका ही होता है और वो तरीका है, या तो मैं छत पे चली जाती हूँ, छत पे ना जाऊँ तो मैं किसी ऐसी जगह पे जाके बैठ जाती हूँ जहाँ से मुझे आसमान नज़र आ रहा होता है, और मैं फिर अल्लाह ताला से अपनी सारी बातें करती जाती हूँ। तो इसलिए मुझे कभी फ़ील नहीं हुआ कि मुझे अपना दुख या अपने आप को दुखी शो करना है या अपना दुख किसी के साथ शेयर करना है। दैट्स इट। इस जवाब में मेरे पास और कोई लफ्ज़ नहीं है, और ये अगर मैं बता नहीं सकती, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती, लेकिन अगर आप लोग समझ सकें तो ये रिश्ता इतना मजबूत रिश्ता है खुदा का और बंदे का कि कभी किसी तीसरे की ज़रूरत महसूस ही नहीं होती।
اور جی تھرڈ کویشچن آپ لوگوں نے پوچھا ہے کہ آپ کے فادر نے اتنا کچھ کیا پھر آپ لوگ اپنے فادر کے ساتھ کیوں رہتے ہو. اور جو لوگ مجھے جانتے ہیں انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ اگر آپ کے فادر نے اتنا سب کچھ کیا تو آپ لوگ ان کے ساتھ اتنے اچھے کیسے ہو. میں بھی اپنے آپ سے یہ سوچتی ہوتی تھی اور پوچھتی ہوتی تھی اپنے آپ سے اکثر. طلاق کے بعد جب میری مدر گئیں تو انہوں نے ہمیں جانے سے پہلے جو لفظ کہے تھے وہ مجھے آج بھی یاد ہیں اور وہ میرے کانوں میں گونجتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ یہ تمہارے فادر ہیں, ٹھیک ہے, یہ تم لوگوں کے والد صاحب ہیں, تو مجھے کبھی بھی کوئی لامہ نہ آئے کہ تم نے اپنے باپ کی نافرما برداری کی ہے یا تم نے ان کے فرض ادا نہیں کیے, ان کا حق ادا نہیں کیا. تو یہ فرض اور حق کا سارا سرکل ہے, یہ سارا جو چکر ہے نا یہ فرض اور حق کا ہے اور ہم وہ نبھا رہے ہیں. بس اس کا آنسر یہ تھا. نیکسٹ کویشچن ہے, آپ کو ان کے نام بتانے چاہیے تھے جن لوگوں نے یہ سب کیا آپ کے ساتھ. دیکھیے میرا مقصد نا اپنی سٹوری شیئر کرنا تھا, میرا مقصد آپ لوگوں تک پہنچانا تھا, میرا مقصد آپ لوگوں کو بتانا تھا اور آپ لوگ کو سکھانا تھا کہ آپ لوگ سنیں, آپ لوگ کچھ سیکھیں. میرا مقصد ہرگز کسی کی تذلیل نہیں ہے, ٹھیک ہے. کہتے ہیں نا جو تکلیف دے اسے چھوڑ دو اور جسے چھوڑ دو اسے تکلیف نہ دو. حضرت علی کا قول ہے یہ. تو جب چھوڑ ہی دیا تو پھر تکلیف کا دینی. اور سب سے بڑی بات, جب آپ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں نا تو پھر اس بندے کے بارے میں آپ کبھی بھی کچھ بھی نہ سوچیں. کچھ بھی سے مراد ہے کچھ بھی نہیں سوچیں, کچھ برا نہیں, اللہ کو دے دیا. انسان اپنا بدلہ کس حد تک لیتا ہے. انسان دوسرے انسان کو دنیا میں ذلیل کر دیتا ہے یا دوسرے انسان کو قتل کر دیتا ہے, قصہ ہی ختم کر دیتا ہے. لیکن جب اللہ انصاف کرتا ہے نا تو اس جہاں میں تو آپ حساب دیں گے, اگلے جہاں میں بھی آپ کو دینا پڑے گا. تو جب اللہ کے سپورٹ کرتی ہے نا تو پھر میں بے فکر ہوں اس چیز سے. میرا مقصد صرف آپ لوگ کو سکھانا ہے. میرا مقصد تنقید نہ ہی تو تنقید کرنا ہے اور نہ ہی تذلیل کرنا ہے, بس بتانا ہے اور سکھانا ہے. اگلا کویشچن ہے جی, آپ کو اپنی لائف سوشل میڈیا پہ اس طرح سے شیئر نہیں کرنی چاہیے تھی. لڑکیوں کو بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان سب کے بعد. میں جتنے مسائل کا سامنا کر چکی ہوں اس کے بعد بھی کوئی مسائل ہو سکتے ہیں. دیکھیے میرا مقصد نہ صرف سکھانا ہے, بتانا ہے, آواز اٹھانی ہے. میں بڑی دبکو ٹائپ سے لڑکی تھی, میں کھاتی رہی مار, میں سہتی رہی سب کچھ. پھر میں اب اپنے آپ سے پوچھا کرتی ہوں کہ میں نے کیوں سہا تھا. میں غلط تھی, آپ لوگوں کو میں غلط لگی. 2 دن لگاتار جس انسان نے مجھے فون کیا اس نے مجھ سے ہمدردی کیا, اس نے مجھے سپورٹ کیا, انہوں نے مجھے پیار محبت دیا, ٹھیک ہے. اور میری وہ واحد ویڈیو ہے میری جو اب تک میرے چینل پہ جو اتنے سارے لوگوں نے دیکھی اور اتنے سارے لوگوں نے مجھے اس ویڈیو پہ رسپانس دیا. اگر میری ان ویڈیوز سے کسی ایک انسان کو, فقط ایک انسان کو بھی ہدایت آ جاتی ہے نا تو یہ جو ٹائم میں نے اسپینڈ کیا یہ اس کا حاصل ہوگا, وہ وقت رائے گا نہیں گیا. یعنی کہ ایک اور کویشچن جو لاسٹ میں مجھے آیا اور یہ واحد کویشچن ہے جس کو پڑھ کے مجھے بڑی ہنسی ہے کہ آپ نے جب اپنی لائف اسٹوری شیئر کی تو کسی نے جو ہے آپ کو اس طرح سے کہا کہ آپ کو میں سہارا دوں گا. دیکھیں سہارے کی صرف مجھے ضرورت نہیں ہے, الحمدللہ اللہ پاک کا سہارا ہے میرے پاس, اور میری اللہ کا اور اس کے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے محبوبین اور میری مدر کا ایک بنایا ہوا مقصد, ایک مشن میرے پاس ہے, وہی میرے جینے کا سہارا. اور میرے لیے یہ کافی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل کیا, اس لائق سمجھا کہ مجھے اپنی مخلوق خدمت گاروں میں نا ایک چھوٹا سا حصہ دے دیا. اور میں اپنی ماما کی بہت زیادہ جو ہے بے حد مشکور ہوں جنہوں نے مجھے اس پلیٹ فارم پہ لا کے کھڑا کیا, سالیہ رحمان ویلفیئر پلیٹ فارم پہ لا کے مجھے کھڑا کیا. بے حد مشکور ہوں میں اپنی والدہ کی. لاسٹ میں ایک یہ میسیج آپ سب کو دینا چاہوں گی جو میں اپنے آپ کو دیتی ہوں, جو میں نے سیکھا نا اس سے. دیکھیں جب اپنے لیے جینے کا مقصد ختم ہو جاتا ہے نا, اپنی لائف بے معنی لگنے لگتی ہے نا, تو اس ٹائم آپ دوسروں کے لیے جینا سٹارٹ کر دیں. آپ اپنی لائف کو دوسروں کے لیے سرو کریں, آپ کو بہترین مقصد ملے گا زندگی گزارنے کا. اور الحمدللہ مجھے یہ مقصد مل چکا ہے. آپ سب کی سپورٹ کا, آپ سب کے پیار کا, آپ سب کی بے انتہا محبت کا تہ دل سے شکریہ. اسی طرح آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ کرنا ہے اور کرتے رہنا ہے. میری یوٹیوب ویڈیو کو اسی طرح جو ہے بہت سے لوگوں تک پہنچائے, بہت سی گرلس تک پہنچائے جنہیں موٹیویشن کی ضرورت ہے تاکہ وہ میری ویڈیو سے کچھ سیکھ سکیں. اور لاسٹ پہ جو ہے تھینکس کہنا چاہوں گی اسٹرانگ عظمیٰ کا. انہوں نے میری ویڈیو کو دیکھا, انہوں نے میری ویڈیو کو لائک کیا, کمنٹ کیا اور مجھے میسج کیا واٹس ایپ پہ کہ آئی ایم ود یو. مجھے بہت خوشی ہوئی. ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے, اپنی رحمتوں کے نعمتوں کے خزانے آپ پہ کھولے رکھے, اور انشاءاللہ لائف میں آپ سے ملاقات ضرور کروں گی. ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں آپ نے کرنا ہے میری ویڈیو کو لائک, کمنٹ اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر, اور ہاں میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولنا. اور لاسٹ میں بس اتنا کہوں گی, اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال اور مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.